بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سرائے نیوز، خبر شامل کریں گے۔ گجرات سے موٹر سائیکل چوری میں ملوث گینگ کا سرغنہ تھانہ سکی سرائے عالمگیر پولیس نے گرفتار کر لیا۔ مال مسروقہ 9 موٹر سائیکل برآمد۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر گجرات عمر سلامت نے سرائے عالمگیر کے علاقہ میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں کرنے والے گینگ کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی سرائے عالمگیر سعید احمد کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ سٹی سرائے عالمگیر شاہد عمران کو خصوصی ٹاسک دے رکھا تھا، جنہوں نے پیشہ ورانہ مہارت اور جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے سرائے عالمگیر اور گرد و نواح کے علاقوں میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں کرنے والے گینگ کا سرغنہ گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم فیصل محمود ولد ظہیر احمد ساکنہ اسمبلی سے مختلف برانڈ کے 9 موٹر سائیکل برآمد ہوئے، جس نے دونوں انٹروگیشن انتخاب کیا کہ وہ مختلف جگہوں پر پارک کی گئی موٹر سائیکلیں مخصوص چابی لگا کر چوری کر لیتا اور بعد ازاں گاہک تلاش کر کے سستے داموں فروخت کر دیتا تھا۔ گرفتار ملزم کے خلاف قبل ازیں تھانہ سٹی سرائے عالمگیر میں موٹر سائیکل چوری کی 6 مقدمات درج ہیں، جس سے مزید تفتیش جاری ہے۔